چھوٹا سا پرندہ اور اس کا خواب ہے ایک چھوٹے سے گاؤں میں ایک ننھا سا پرندہ رہتا تھا جس کا نام بلبلا تھا۔ بلبلا کا خواب تھا کہ وہ دنیا کے سب سے بلند درخت تک پہنچے اور وہاں سے پوری دنیا کو دیکھے۔ لیکن بلبلا کو ایک خوف تھا۔ وہ سوچتا تھا کہ وہ اتنا چھوٹا ہے، کہیں اڑتے اڑتے راستہ نہ بھول جائے۔ ایک دن بلبلا نے اپنے دوست ایک بلی سے بات کی۔ بلی نے کہا، تمہیں ڈرنے کی ضرورت نہیں بلبلا، تمہاری ہمت اور پرواز تمہیں وہ سب دکھائے گی جو تم نے کبھی نہیں دیکھا۔ بلبلے نے بلی کی باتوں پر غور کیا اور طے کیا کہ وہ اپنے خواب کو حقیقت میں بدلے گا۔ وہ اڑنے کی تیاری کرنے لگا۔ سب سے پہلے اس نے آسمان کو دیکھ کر اپنی ہمت بڑھائی اور پھر اڑنا شروع کر دیا۔ اوپر اور پھر اوپر بلبلا اڑتا چلا گیا۔ بلبلے کی پرواز نے اسے جنگل کے بلند درختوں تک ہلا دیا، پہنچا دیا، اور پھر وہ ایک بہت بڑا درخت دیکھ کر اس پر بیٹھ گیا۔ وہ نیچے کی دنیا کو دیکھ رہا تھا اور اس نے اپنے خواب کو سچ ہوتے ہوئے دیکھا۔ بلبلا نے دل میں کہا، میں نے یہ کر دکھایا، اب مجھے اپنی ہمت پر پورا بھروسہ ہے۔ اسی دن سے بلبلا نے سیکھا کہ اگر دل میں یقین ہو اور کوشش کی جائے تو ہر خواب سچ ہو سکتا ہے۔ اس کے بعد بلبلا ہمیشہ اپنے دوستوں کو بتاتا رہتا کہ اگر تمہارے اندر ہمت ہو تو تم ہر بلند مقصد کو حاصل کر سکتے ہو۔